بسم الله الرحمن الرحيم. 27 جمادی الاول 1444 ہجری 22 دسمبر 2022 جمعرات کا دن ہے، پارہ نمبر 9 ہے، سورۃ الانفال چل رہی ہے، ٹوٹل آیتیں 75 ہیں، آج آیت نمبر 26 اور 27. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. واذکروا اذ انتم قلیل، اور یاد کرو جب تم بہت تھوڑے تھے. مستضعفون فی الارض، زمین میں کمزور سمجھے جاتے تھے. تخافون ان یتخطفکم الناس، تم ڈرتے تھے کہ لوگ تمہیں اچک نہ لے جائیں. فآواکم وایدکم بنصرہ، تو اللہ نے تمہیں ٹھکانہ دیا اور اپنی مدد کے ساتھ تمہاری تائید کی. ورزقکم من الطیبات، اور تمہیں پاکیزہ چیزوں سے رزق دیا. لعلکم تشکرون، تاکہ تم شکر گزار بنو. یا ایہا الذین آمنوا، اے ایمان والو. لا تخونوا اللہ والرسول، اللہ اور اس کے رسول سے خیانت نہ کرو. وتخونوا اماناتکم، اور نہ آپس کی امانتوں میں خیانت کرو. وانتم تعلمون، حالانکہ تم جانتے ہو.